अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं हम तमाम इब्रान खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो दर्स है वो दर्स नहम है। दर्स नहम जो हमारा है वो लिबास के मुतालिक है। शुमार एक में देखें, वाजहा वाजहा या ज़ीरा गोश कनीत, नीचे दिए गए जो अल्फाज हैं उनको आपने गौर व फिक्र करना है। अब ये तस्वीरी शक्ल में आपको मुकम्मल तौर पर बताएगी। आप तस्वीर से भी आपको पता चल जाएगा कि ये किस चीज़ के बारे में बताया जा रहा है। अगर हम उनका तर्जमा ना भी करें तो आपको तस्वीर से नज़र आ जाएगा। देखें, सबसे पहले लिखा हुआ पीराहन शर्ट हो गया, कोट हो गया, करावात टाई को कहते हैं, कुर्तो शलवार दोनों हो गए, शलवार नीचे पैंट को कहते हैं, कुर्तो शलवार दोनों चीज़ें हो गई। गर्म कौन पजामे, ज़ीर शलवार पजामे भी कहते हैं, दामन आपके सामने है। पीराहन वर्जिशी जो खेल कूद में इस्तेमाल करते हैं, जो पीराहन। शोरत वर्जिशी वो उसी माने में इस्तेमाल है। जुराब को उर्फ़ जुराब कहते हैं। कताई हो गया ख़ास किस्म का वो शूज़ होते हैं, उसे कताई कहते हैं। ऊपर अगर देखें तो ये लेडीज़ के लिए मकना, चादर, शलवार, काफ्श जूते हो गए, मानतू हो गया जो पहना जाता है। ठीक हो गया। आगे देखें शुमारे 2 में पुशीदन, वहीं साफ ज़रा ये चीज़ें हैं जो पुशीदन यानी पहनना के मानी इस्तेमाल हो रहा है, तो ये पुशीदनी है। जुमला या ज़ीरा गोश कुनीद, मैं मामूलन पीराहन मी पूशम या नमी पूशम। मैं आम तौर पर जो पीराहन शर्ट होती है वो पहनता हूँ या पहनती हूँ, या नमी पूशम नहीं पहनती या नहीं पहनता। तू मामूलन पीराहन मी पूशी नमी पूशी, ऊ मामूलन पीराहन मी पूशत नमी पूशत। या अगर उस तरफ आएँ, मामूलन पीराहन मी पूशीम नमी पूशीम, शुमा मामूलन पीराहन मी पूशीद या नमी पूशीद, आना मामूलन पीराहन मी पूशंद या नमी पूशंद। 6 ज़मीरों से ये बनाए गए हैं जुमले। सवाल, शुमा मामूलन चे लिबास मी पूशीद, आप लोग आम तौर पर कौन सा लिबास पहनते हैं, जो ऊपर दिया गया जैसा कि मैं मामूलन कोट और शलवार में पूछम, कोट और शलवार जो होता है वो पहनता हूँ या पहनती हूँ। आते नेक्स्ट शुमारे पेज नंबर नेक्स्ट में देखें, शुमारे सेब रंग जो रंग आपको बताए गए हैं, मज़ीद यहाँ पे रंग बताए गए हैं। सफ़ेद, ज़र्द, नारंगी, सियाह जिसे मिश्क भी कहते हैं, तूसी, कहवई, किरमज़, सब्ज़, आबी, बनेफ्श व सुरमई। आगे देखें शुमारे 4 गुफ्तगू। अब देखें गुफ्तगू में अलिफ गुफ्तगू या ज़ीरा बेशनवीद, नीचे देखिए जो गुफ्तगू हो रही है वो आपने सुनना है। नसरीन और सईदा 2 लेडीज़ हैं जो आपस में बात कर रही हैं। नसरीन कहती है, शुमा मामूलन बराए कार चे लिबास में पुशीद, आप आम तौर पर जब काम काज करती हैं तो कौन सा लिबास पहनती हैं। सईदा कहती है, मामूलन मानतू शलवार सुरमई व मकनई कहवई रोशन। शुमा चतौर कि मैं आम तौर पर जो मानतू ऊपर शलवार है सुरमई रंग की है, और जो मकना है कहवई रंग का जो रोशन यानी डार्क कलर का है वो पहनती हूँ। शुमा चतरीन आप कैसे पहनती हैं, आप बताएं। नसरीन कहती है, खूब, हाँ जी, शलवार सफ़ेद सफ़ेद शलवार, मकना सफ़ेद सफ़ेद मकना, व मानतू सफ़ेद जो मानतू है मेरा वो सफ़ेद वो पहनते हूँ। सईदा, वाकयान ऐसे ही है। शुगल शुमा चीज़, आपका काम क्या क्या है, आज की जॉब क्या है, ये सारे सफ़ेद ही पहनती हैं। तो साफ ज़ाहिर है वो सफ़ेद है तो वैसे नर्स जैसे पहनती हैं वैसे। बा हरफ बा पे देखें, यक बा और दीगर बेगुफ्तगू या बाला गोश दहीद व दर फासले मियाँ जुमला तकरार कुनीद। शुमार 5 पे देखें, कार ग्रूह जो आपने ग्रुप वाइज काम अंजाम देना है वो। शुमा मामूलन डैश के लिबास में पोशीद, आप इनमें से सब्ज़ तीरे, सब्ज़ रोशन, आबी थीरे डार्क कलर के, आबी नॉर्मल, आबी रोशन, ये आपके सामने है। तो ये चीज़ आप लगा सकते हैं, मामूलन डैश व डैश कि भाई मैं सब्ज़ या सब्ज़ तीरे या आबी कोई भी आप इनमें से रंग चॉइस करें और इनमें ऐड कर सकते हैं। और जो अगला बंदा जिस तरह ऊपर गुफ्तगू की गई है तो वैसे नीचे ही आप ऊपर देखें, आपके सामने एग्जाम्पल है, नीचे भी سلام، حال شما خوبه؟ سلام، خوبم الحمدلله. شغل شما چیه؟
من کارمند بانک هستم. شما معمولا توی بانک کت و شلوار می پوشی؟ بله، معمولا کت و شلوار می پوشم. کت و شلوار چه رنگی؟ معمولا کت و شلوار قهوه‌ای و پیراهن سفید می پوشم. کراوات نمی زنی؟ نه، دقیقا توی بانک کراوات نمی زنم. شما معمولا برای کار چه لباسی می پوشی؟ مقنعه سرمه‌ای با مانتوی سفید و شلوار مشکی. شما چه رنگی را دوست داری؟ شما چه رنگی را دوست داری؟ دوسی. فقط دوسی؟ آبی هم دوست دارم. آبی روشن یا آبی تیره؟ آبی روشن. برادر تو چطور؟ برادر تو هم رنگ آبی را دوست داره؟ نه، او رنگ سفید را دوست داره. شما چه رنگی را دوست داری؟ رنگ سفید. شما معمولا سر کار چه لباس می پوشی؟ کت و شلوار. توی خونه معمولا چه لباس هایی را می پوشی؟ پاجامه، یک گرم کن، یک پیراهن نسواسی. پیراهن نسواسی چه رنگی؟ رنگ های روشن، زرد، سفید، آبی و روشن. شما چه رنگ هایی را دوست داری؟ بنفش. معمولا برای کار چه لباس هایی را می پوشی؟ شورت ورزشی، پیراهن ورزشی و کتانی. چرا این لباس ها را می پوشی؟ مگر شغل شما چیه؟ من مربی فوتبال هستم. شما هر روز ورزش می کنی؟ بله، هر روز صبح. کجا؟ پارک. اول ورزش می کنی یا اول صبحانه می خوری؟ اول ورزش می کنم بعد صبحانه می خورم. صبحانه چه می خوری؟ نون و پنیر و چای، بعضی وقتا کره و مربى. خرید. فروشگاه نزدیک مدرسه پیراهن داره یا جاکت؟ نه پیراهن داره نه جاکت. کفش داره. کفش ورزشی هم داره؟ کفش ورزشی هم داره. کدام فروشگاه چادر و روسری داره؟ فروشگاه کوثر. ممنون، خواهش میکنم. فروشگاه کفش. کفش مردانه. کفش زنانه. کفش ورزشی. کفش کتانی. अब आते हैं नेक्स्ट। आपने वीडियो मुलाजा की है, इस पे जो जो सवालात पूछे गए हैं वो आपने बताना है। इन अफराद चे लिबास रामी पोशंद, कौन सा लिबास ये अफराद पहनते हैं? अब इनमें से जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें से कोई ना कोई ऑप्शन किसी भी तस्वीर में सेलेक्ट करना है आपने, जो आपने वीडियो में देखा है। शोरत वर्जिशी, पीराहन वर्जिशी व कताई, मकने सुरमई, मानतोय सफ़ीद व शलवार मिश्की। अच्छा, ऊपर वर्जिशी व कतानी नून लिखा हुआ है, कतानी। शुमारे से कोतो शलवार कहवई व पीराहन सफ़ीद, पिजामे गर्म कौन व पीराहन निसफ आस्तीन, ये सिलेक्ट करना है। अब आता नेक्स्ट हरफ बा। आज मियान गुजीना है मौजूद गुजीने सही रहा इंतखाब कुनीद, सही जो गुजीना हो ऑप्शन वो आपने सेलेक्ट करना है। करावात नमी जनीद, जो सवाल का जवाब है वो आपने सेलेक्ट करना है। शुमा छह रंग गिरा दूस दारीद, आगे देखें फ़कत तूसी, तो वो जो जवाब देगा। आते हैं नेक्स्ट पेज की जानिब। सवाल है शुमा मामूलन सर कार छह लिबासिरा में पोशीद, जो जवाब हो सिलेक्ट करना है आपने। पीरान निसफ आस्तीन छह रंगी, आगे देखें चराइन लिबास रामी पोशीद, शुक्ल शुमा चीस्त। अब आते हैं हरफ जीम की जानिब।
در مقابل جملات درست علامت صحیح و در مقابل جملات غلط علامت غلط قرار دهید. اب دیکھیں شمار 1 میں کارمندهای بانک مسلمان معمولا کت و شلوار می پوشند و کراوات می زنند. برادر او هم رنگ آبی را دوست دارد. او در خانه لباس رنگ روشن می پوشد. او هر روز صبح به پارک می رود. شمار 7 فعل مضارع اخباری. یہاں پہ جو قانون ہم دستور ہم نے پڑھیں گے وہ فعل مضارع اخباری کا ہے. یہاں پہ دیکھیں برای اشاره کردن به عملی که به صورت کلی و عمومی اتفاق میافتد و به عملی که شکل یک عادت را به خود گرفته است از فعل مضارع اخباری استفاده می شود. کسی کی طرف اشارہ کرنا ہو اور ایک ایسے پریکٹیکلی طور پر آپ نے اشارہ کرنا ہو اور کلی طور پر اور وہ کام انجام دیا جائے اور اس کے ساتھ ایک عام سی شکل بنائی جائے تو اسے فعل مضارع اخباری کہتے ہیں. جیسے یہاں پر من معمولاً برای کار کت و شلوار می پوشم. تو ہمیشہ با اتوبوس به مدرسے می روی. اب دیکھیں فعل مضارع اخباری ہے تو یہاں پہ ایسا کام جو ہم حال میں انجام دے رہے ہوں اور عام طور پر اگلے بندے کو خبر دینی ہو اس چیز کی تو ہم اس فعل مضارع اخباری سے استفادہ کریں گے. اب جیسے کہ تو ہمیشہ با اتوبوس به مدرسه می روی. ما ہر روز میوه می خریم. آنها کراوات نمی زنند. یہاں پہ خبر بھی دی جا رہی ہے اور بتایا بھی جا رہا ہے کہ یہ عمل انجام دیا جا رہا ہوتا ہے حال میں ہی. اب شناسے تو آپ کو پتہ ہے، آپ کو بتایا تھا ضمیر کی نشانیاں من، تو، او، ما، شما اور آنها. یہاں پر یہ ضمیر ہیں ان کی نشانی آپ کو بتائی تھی. من ضمیر کی نشانی میم یا دال یا میم یا دال اور نون دال، یہ ضمیر کی نشان ہے جسے فارسی میں شناسے کہتے ہیں. اب فرمول ساخت فعل مضارع اخباری. فعل مضارع اخباری کے بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ جس طرح آپ کو بتایا می پلس بون مضارع پلس شناسے. جیسے کہ می پوشیدن سے بون مضارع پوش بنائیں. می پوش پلس میم جو شناسے ہے وہ آپ لگا دیں گے تو بن جائے گا می پوشم، می روئی یا می روی. یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. آتے ہیں مزید شمارہ 8 دستور کی جانب بون مضارع. جس طرح آپ کو بتایا بون مضارع کے بارے میں کہ برای تهیه بون مضارع حرف ب را از ابتدای فعل امر حذف کنید. اب بگیر بده ہے تو آپ فعل امر آپ کے پاس بتایا گیا ہے کہ فعل امر جو ہے نا اس سے آپ نے حرف ب کو ہٹا دینا تو آپ کا بون مضارع بن جائے گا. بگیر سے گیر، بدے سے دے تو یہ بن جائے گا. اب شمار الف میں دیکھیں فعل ہے امر زیرہ بے فعل مضارع اخباری تبدیل کنید. اب یہ فعل امر ہے تو اس کو آپ نے بون مضارع میں چینج کرنا ہے. بگیر سے گیر، بشین یا بینشین سے شین، ٹھیک ہے نا. بپوش نگاہ کن، بیا عبور کن، برو گوش کنید، بپیچ بدے بزن، یہ سارے فعل امر ہیں. اب فعل امر سے آپ بے ہٹائیں گے تو یہ آٹومیٹک یہ بون مضارع بن جائے گا. اب آتے ہیں نیکسٹ پیج میں دیکھیں لاسٹ پیج میں حرف با. جاهای خالی را با فعل های مناسب کامل کنید. خالی جگہ پر آپ نے مناسب فعل آپ نے لگانا ہے جو میروند، میرود، میروی یہ جو لگائے گئے ہیں من و دوستم، تو، من، یہ آپ نے یا ضمیر لگانا ہے یا اس کے ساتھ جو شناسی ہیں یا جو خالی جگہ ہے وہ آپ نے لگانی ہے. جیسا کہ شمار 1 میں دیکھیں حسین معمولاً با تاکسی به مدرسه کیا میرود. یا اسی طرح کے شمار 7 میں دیکھیں ڈیش معمولاً از کجا میوه می خرید. مثال کے طور پر آپ کہہ سکتے ہیں آپ کہہ سکتے ہیں پدر و مادرم کہہ سکتے ہیں، مادرم کہہ سکتے ہیں، می خرد می خرید. ضمیریں لگائیں جو شناسے ہیں اس کو دیکھ کر یا جو شناسے نہیں ہیں تو اس کو ضمیریں پہ چینج کریں. تو یہ آپ نے خال جگہ خود آپ کرنا ہے، یہ آپ کا کلاس ورک نہیں بلکہ ہوم ورک ہے. شمار جیم میں دیکھیں واصل کنید. یہاں پہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. جیسا کہ ہم مثال دی گئی من بیشتر کت و شلوار مشکی می پوشم، ضمیر کے ساتھ اس کی شناسی می پوشم آتا ہے. اب شمار 2 سے 4 5 6 و 7 یہ بھی اسی طرح آپ نے سلیکٹ کرنا ہے کسی نہ کسی جگہ پر کہ دوستہ معمولاً روئے این سندلی کیا بیٹھتا ہے.
کیا آئے گا؟ می نشینت بیٹھتا ہے. تو باقی بھی آپ نے خود ہی اس کو سلیکٹ کرنا ہے. یہ آپ کا ہوم ورک ہو گیا. ان چیزوں کو آپ کام کریں گے تو آپ زبان فارسی کو اچھی طرح سے پڑھ لے کے سمجھ اور گفتگو کر سکیں گے انشاءاللہ. نیکسٹ کلاس میں پھر ملاقات کرتے ہیں. اپنے میزبان قاری محمد آصف اصفہانی کو دیں اجازت. خدا نگہدار شما باشد.